نیتا اور ایک فوجی دونوں سفر پہ نکلے، راستے میں انہوں نے ایک کجڑا باپ دیار دیکھا اور طوطی طوطے سے پوچھتی ہے یہ بستی اجڑی ہوئی کیوں ہے؟ وہ کہتا ہے کہ یہ کلو جو ہوتے ہیں نا یہ بڑے منحوس ہوتے ہیں، جہاں یہ آباد ہو جاتے ہیں وہاں نحوستے آ جاتی ہیں۔ باپ بیٹھا ہوا دوسرا تھا، اس نے کہا ادھر آؤ میرے گھر میں چلو، میں تمہیں چائے پلاتا ہوں، خاطر مدارت کرتا ہوں، خاطر مدارت کی۔ جاتے ہوئے اس نے کہا طوطا صاحب یہ طوطی آپ کی نہیں ہے، یہ میری ہے۔ انہوں نے کہا چلو فیصلہ کرتے ہیں۔ عدالت میں گئے، عدالت میں جا کے فیصلہ ہوا، دلیلیں دی گئی، منصف نے فیصلہ کیا کہ یہ طوطی الو کی ہے، طوطے کی نہیں ہے۔ جب طوطا جانے لگا الو نے بلا کے اس کو کہا یہ بیوی تیری ہے، تو اس کو ساتھ لے جا، میں بتانا یہ چاہتا ہوں نحوستے الووں کی وجہ سے نہیں آتی، نحوستے ملکوں کے اوپر بے انصافی کی وجہ سے آتی ہے، عدل کی توہین کی وجہ سے آتی ہے۔ اس لیے آج ہمارا ملک جس اداسی اور اجاڑ پن کے شکار ہے وہ اس لیے ہے انصاف نہیں ہو رہا، عدل نہیں ہو رہا۔ عدل ہوگا ملک انصاف کے راستے پہ چلے گا۔ یہ آپ کے لوگ ہیں، یہ آپ کے ساتھ ہے، غم میں بھی ساتھ ہے، دکھ میں بھی ساتھ ہے، خوشی میں بھی ساتھ ہے۔ ہم نے 85 سے لے کے آج تک کا سفر آپ کے ساتھ کیا، ہم نے بایا، ہمارا بڑے بچپن میں پاتا ہے، یہ سفر آئندہ جیت لے پائیں گے۔ پاکستان زندہ باد، نواز شریف زندہ باد۔ سید امین الاسداد شاہ صاحب، سجادہ نشین آستانہ عالیہ بیرہ شریف اور